مشیر قومی سلامتی نے کہا کہ جنرل راحیل شریف کا اتنا تجربہ ہے کہ وہ مسلم ممالک کے لیے بہتر سوچیں گے۔ راحیل شریف کا وہاں پہ جانا جو ہے وہ مسلم امہ کے لیے بہتر ہوگا، کیونکہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جنرل راحیل شریف کوئی ایران کے متعلق غلط سوچ رکھے ہیں۔ راحیل شریف اس چیز کا بڑا ادراک رکھتے ہیں۔ مشیر قومی سلامتی امور ناصر جنجوا نے کہا کہ امریکہ جسے اپنے سپر پاور ہونے پر غرور ہے، اسے یہ یاد رکھنا چاہیے کہ وہ سپر پاور صرف پاکستان کی قربانیوں کی وجہ سے بنا ہے۔ اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ افغانستان جان لے، اس کی سلامتی بھی پاکستان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ ناصر جنجوا نے کہا کہ پاکستان میں بایو میٹرک کا سسٹم افغانستان نے تباہ کیا،